अस्सलाम वालेकुम। तो आज की वीडियो है दिक्र और नमाज पे। तो पहली बात मैं कहना चाहता हूँ कि अगर ज़्यादातर मुस्लिम स्ट्रगल कर रहे हैं, इसका मतलब वो नमाज नहीं सही पा रहे, दिक्र नहीं सही कर रहे, इसलिए वो स्ट्रगल कर रहे हैं। वो बीमारियाँ में हैं, डिजीज़ हैं, उनके डेप्थ में हैं, पता नहीं क्या क्या मसले हैं, फिज़िकली, मेंटली, स्पिरिचुअली डाउन है, डिप्रेस्ड है। आप क्यों नहीं, अल्लाह कहता है रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह में आपको एज मिलेगी, मतलब आपको बहुत अच्छा फील होएगा। तो ये सारी चीज़ें अल्लाह कहता है अगर आप करोगे आपको मैं सब कुछ दूंगा। मतलब अल्लाह कहता है अगर आप मुझे रिलाई करते हो आप मेरे पे, तो मैं आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको मैं उधर से दूंगा जिधर से आप एक्सपेक्ट ही नहीं करते। अल्लाह कहता है जब मुझे आप बिलीव करते हो तो आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, किसी से भी नहीं। तो मुझे लोग ना कहते हैं ये इधर हो गया, वो उधर हो गया, हर वक्त डर में जी रहे हैं। वो देखो उधर क्या हुआ, इधर देखो इधर क्या हो रहा है। डर में जीते हैं ना, तो उनकी जो फ्रीक्वेंसी है, जो इमोशंस हैं, वो डाउन होते हैं। फियर, गिल्ट, सेम, ये तीन इमोशंस हैं जो ज़्यादातर मुस्लिम्स, ज़्यादातर पूरी दुनिया जी रही है। तो उधर डिजीज़ पैदा होते हैं, ये इमोशन से डिजीज़ पैदा होते हैं। रिसर्च कर लो, असल में कह रहा हूँ। तो ये जो पिरामिड है ना, डेविड हॉकिंस ने बनाया था, मैप ऑफ कॉन्शियसनेस। तो ये पिरामिड है इमोशंस का, और इमोशंस अल्लाह आपकी सुनता है, दिमाग की नहीं सुनता, अल्लाह आपके दिल की सुनता है, क्योंकि इमोशंस फ्रीक्वेंसी है, और फ्रीक्वेंसी आपकी रियलिटी चेंज करती है। ज़्यादातर दुआ भी नहीं सही लोग मांगते और सब कुछ गलत कर रहे हैं, इसलिए उनको बेनिफिट्स नहीं मिलते। मैं हर वक्त आता हूँ, ये चीज़ें बताता हूँ, लेकिन ज़्यादातर लोग कहते हैं यार क्या कह रहे हो, अल्लाह तो थ्रोन में रहता है, ये क्या बात कर रहे हो, दिल में रहता है, किधर है प्रूफ, अल्लाह किधर रहता है, आप क्यों कह रहे हो ये यार, आप क्यों कहते हो ये अल्लाह आपके हाथ बन जाएगा जिससे आप स्ट्राइक करोगे, फीट बन जाएगा जिससे आप वॉक करोगे, किधर है ये। और बाद में ना मैं बताता हूँ हदीस में है, इधर लिखा है, इधर लिखा है, अल्लाह आपसे क्लोज है, जगुलर वेन जो होती है उससे भी क्लोज है। तो ये सारे मैं देता हूँ ना, तो कहते हैं यार नहीं ये मेटाफोर है, ये इधर, ये इसका मतलब ये है। लेकिन फिर आप क्यों नहीं सुनते, अल्लाह की नहीं सुन रहे, मेरी क्या सुनोगे। तो अल्लाह उनको कहता है, प्रॉफिट मोहम्मद को कहा था कोई कुरानिक वर्स में, कि वो तो जिस तरह होते नहीं कैटल्स हैं, उनको आप जो भी कह दो, उनका सब कुछ मैंने ब्लाइंड किया हुआ है, या खुद ही ब्लाइंड हुए हुए हैं, उनको कुछ भी कह दो नहीं समझ आएगी। तो मैं आर्गूमेंट नहीं करता, कोई ख़राब कमेंट आते हैं मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो कैसे नमाज़ पढ़ें। पहली बात है, अगर आप अटेंशन के साथ नहीं नमाज़ पढ़ते, अल्लाह का दुख है मुझे, वाह है मुझे, खुद ही कुरान में लिखा हुआ है, जो लोग अटेंटिव नहीं है ना और हीडलेस हैं, तो मुझे दुख है जो नमाज़ पढ़ते हैं। और आप तो थॉट्स में फोकस करते हैं, पता नहीं क्या क्या फोकस कर रहे होते हैं जब नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, आप प्रेजेंस ही नहीं है, आपकी रूह कहीं और है, आपका दिमाग कहीं और है, कोई टिकटॉक देख रहा है, और आपका बस बॉडी उधर। तो ये नमाज कैसे हुई। मतलब पढ़ो, मैं ये नहीं कह रहा ना पढ़ो, लेकिन अगर आप अच्छी पढ़ सकते हो तो क्यों ना अच्छी पढ़ो। और अल्लाह कहता है दिक्र, रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह इज़ ग्रेटर दैन नमाज। तो ज़्यादा अच्छा है दिक्र, लेकिन दोनों करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह कहता है प्रेयर स्टॉप करता है इमोरलिटी को और गलत चीज़ें होने से। आप गलत चीज़ ना करो, बेसिकली वो है। और रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह ज़्यादा अच्छा है, अल्लाह खुद ही कहता है कुरान में। लेकिन नमाज और दिक्र दोनों करने हैं। तो पहले नमाज मैंने जिस तरह कहा है आपको, आप पूरे फोकस के साथ करें, टेंशन के साथ। आप जिस तरह करते नहीं है रिचुअल, आप रिलीजन को वर्शिप कर रहे हैं, अल्लाह को नहीं कर रहे। आप बस कर रहे हैं यार ये नमाज़ पढ़नी है, चलो नमाज़ पढ़ के फिर मूवी या ड्रामा देखेंगे और फिर एंजॉय करेंगे। आपको इतना प्यार होना चाहिए अल्लाह से कि अल्लाह कहते हैं जब मैं इतना प्यार करूँ ना, जिस तरह मैंने कहा था हदीस में लिखा है कि वो अल्लाह आपके हाथ बन जाता है, फीट बन जाता है, हैंड्स बन जाता है। तो आपको इतना प्यार होना चाहिए अल्लाह से कि आप नमाज़ पढ़ रहे हो अल्लाह के लिए पढ़ रहे हो, क्योंकि आपको पढ़नी है, आपको मज़ा आता है, आपको प्यार है नमाज से। प्रॉफिट मोहम्मद पीस पे अपॉन हिम इतनी देर तक नमाज़ पढ़ते थे, रोते थे। और क्या आप रो भी सकते हैं नमाज में? आप रो भी नहीं सकते कोई कोई तो नमाज इस तरह होनी चाहिए कि पूरा फोकस होना चाहिए, कुछ हलाओ ना करो, स्टिलनेस में नमाज पढ़े करो। जब खड़े हैं तो फिंगर्स ना लाए करें, ऐसे मुंह को टच ना करे करें, इस तरह की चीज़ ना करे करें, क्योंकि
آپ فوکس ہی نہیں ہے. پھر آپ کو کوئی اور, آپ جیسے مجھے پتہ ہے نا, میں مسجد جاتا ہوں, لوگوں کو دیکھتا ہوں ٹانگیں لا رہے ہوتے ہیں یا پتہ نہیں کیا کر رہے ہوتے, سمجھ کے باہر ہے. مجھے پتہ ہے وہ فوکس نہیں ہے, وہ اپنی کوئی اور دنیا میں ہی ہے, تتلوں کی دنیا میں. تو نماز پڑھنی ہے تو صحیح پڑھیں, مطلب جانیں سورۃ فاتحہ کا کیا مطلب ہے. اگر آپ اردو میں لیکن نماز کا ٹرانسلیشن نہیں پتہ ہوئے کہ کیا ہے. جب اسٹریٹ ہے نا تب آپ کو گائیڈنس چاہیے. تو اسٹریٹ, گائیڈ می ٹو دا اسٹریٹ پاتھ, تو اسٹریٹ ہونا چاہیے آپ کا. اس کے بعد آپ جاتے ہیں سجود میں. سجود میں اگر آپ صحیح کریں گے, آپ 5, 10, 15 منٹ ادھر رہیں سجود میں, بہت اچھا فوکس ہوئے گا. آپ کا سارا جو بلڈ ہے نا وہ اپنے آپ کے دماغ میں چلے جاتا ہے. تو آپ کو جیسا ہوتا ہے رینیو کر رہا ہے. بہت بینیفٹس ہیں سجود کے. اتنی دیر تک رہتے تھے پرافٹس سجود میں. تو آپ سجود کرتے ہیں نا, آپ کو بہت ریلیکسیشن فیل ہوئے گا جب آپ سجود کر رہے ہیں. اس کے بعد جب پھر سے بیٹھیں گے نا تو آپ کو بہت کام فیل ہوئے گا, امیزنگنس فیل ہوئے گا کہ کدھر تھا میں. آپ کو لگے گا نہیں آپ دنیا میں تھے. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ جب کوئی وہ ہوتا ہے بیٹا وہ ماں کے دل میں, تو اس طرح کا ہی ہوتا ہے وہ پوزیشن جب سجود میں ہوتے ہیں. تو آپ کو بیسیکلی رینیو کر رہا ہے سجود. لیکن کیا کرتے ہیں لوگ, ایک سیکنڈ میں ختم نماز. تو پورے فوکس کے ساتھ کریں سجود کو, فائدہ لیں سجود کا, بہت فائدہ مند ہے سجود. جو ٹرانسلیشن ہے اس کے میننگس جانیں اور پتہ لگے آپ کو کیا کہہ رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے, اور ایکچولی فیل کریں کہ وہ ہو رہا ہے, گائیڈنس مل رہی ہے, اللہ سن رہا ہے. اللہ کہتا ہے مجھے جب پرے کرتے ہو مجھے دیکھو جس طرح آپ دیکھ سکتے ہو مجھے, کیونکہ اگر نہیں دیکھ سکتے تو میں تو آپ کو دیکھ رہا ہوں. تو اس طرح لگے اتنا فوکس کرو, اتنا اندر چلے جاؤ نا کہ دنیا آپ بھول گئے ہو کہ آپ اللہ کو دیکھ سکتے ہو. اللہ کہتا ہے ذکر زیادہ امپورٹنٹ ہے نماز سے, مطلب گریٹر ہے. لیکن یہ نہیں کہا تھا, بٹ نہیں کہا تھا, اینڈ کہا تھا, اور کہا تھا. اس کا مطلب دونوں ہی کرنے ہیں, ایک چھوڑ نہیں دینا, دونوں ہی کرنے ہیں. تو ذکر کون سا سب سے اچھا ہے؟ کوئی حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ جو ہڈن والا ذکر ہے نا وہ سب سے اچھا ہے, مطلب جو نظر نہیں آتا وہ والا ذکر سب سے گریٹر ہے. تو ہم سب سے اچھے ذکر کو کہہ رہے ہیں. ہڈن کیا مطلب ہوتا ہے؟ اسٹلنس, انر. تو انر اندر دل میں. اللہ کہتا ہے neither the heavens or the earth contain me but the heart of my servant. اب لوگ کہتے ہیں یار اللہ تھرون میں رہتا ہے, کیا بات کر رہے ہو, اللہ آپ کے ہاتھ نہیں بن جائے گا. یہ ویسے ہی لٹرل نہیں ہے, یہ کوئی اور میں نہیں ہے. میں کہتا ہوں یار جو بلیو کرنا ہے کرو, لیکن میں نے یہ بلیو کرنا ہے کیونکہ قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے. تو قرآن میں جو لکھا ہوا ہے وہی میں نے بلیو کرنا ہے. حدیث کو میں اس طرح لیتا ہوں جو سمجھ آئے نا مجھے کہ ہاں صحیح ہے, ہو سکتا ہے یہ, تو وہ میں لے لیتا ہوں. باقی حدیث کو بھی میں نہیں کرتا, بس قرآن کو اور میرا فزکس, کوانٹم فزکس کو دیکھ دوں کہ میں کیسے ریلیٹ کر سکتا ہوں قرآن میں, تو وہ میں کرتا ہوں. تو ذکر اندر جا کے اپنے دل کو فوکس کر کے آبزرو کرنا ہے. تو میں ادھر آؤں گا کیسے مراقبہ کرنا ہے. تو پہلی بات یہ ہے, جب آپ اپنے فوکس کرتے ہو نا انر میں, کوانٹم فزکس میں جو ڈسپینزا بیکمنگ سپر نیچرل میں کہتے ہیں بک میں, کہ جب آپ اندر جاتے ہو نا فوکس کرتے ہو کہ آپ کو کوئی دیکھ رہا ہے, کوئی واچ کر رہا ہے, کوئی اوپر ہائر سیلف ہے, تب آپ فوکس کرتے ہو نا آپ کی وہ فریکوینسی بن جاتی ہے, آپ وہ ایموشنز میں آ جاتی ہے, وہ بیسکلی آپ کنیکٹڈ ہو جاتے ہیں وہ فریکوینسی میں, وہ ہائر سیلف میں. ہائر سیلف کہتے ہیں جو ڈسپینزا, گاڈ نہیں کہتے, اللہ نہیں کہتے. لیکن جب فوکس کرتے ہیں نا آپ تو آپ کو ہیلنگ ملنے شروع ہو جاتی ہے, آپ ہیل کرنے شروع ہو جاتے ہو. جب آپ اتنے سٹل ہو جاتے ہیں نا, آپ کا پینیل گلینڈ وہ سیروٹونین ڈالتا ہے برین میں اور باڈی میں, اور وہ ہیلنگ ابیلیٹیز لے کے آتا ہے. تو آپ کی ڈیزیزز ختم ہونے شروع ہو جائیں گے, آپ کو سیل ریجنریشن ہو جائے گا. جس طرح برین ویوز ہیں, ایک کیا ہے بیٹا, زیادہ تر لوگ ادھر ہی رہتے ہیں, بیٹا برین ویوز. ادھر کیا ہے بہت اٹینشن ہے, الرٹ ہے, ہر وقت سوچتے رہتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے الفا. وہ الفا برین ویوز آتا ہے جب آپ میڈیٹیشن مراقبہ کرتے ہیں. اور تھیرا ویوز ہوتا ہے جب آپ پورا سونے لگتے ہیں نا, جب سونے ہی لگتے ہیں بالکل, اس کے پہلے آتا ہے تھیرا ویوز. اور وہ بہت پاورفل ہوتے ہیں. الفا ویو بھی بہت پاورفل ہے.
تو جب آپ ایکسیس کرنا ہے نا اپنے سب کانشیس مائنڈ میں جو 90% پلس آپ کے لائف کو کنٹرول کرتا ہے، جس طرح بلیفس ہو گئے، تھاٹس ہو گئے، فیلنگز ہو گئے، ہمیں ان کو چینج کرنا ہے کیونکہ آپ کی لائف وہ خراب کری جا رہے ہیں. اگر آپ کے ڈیزیزز ہیں، اوور تھنکنگ کر رہے ہیں، آپ ڈپریسڈ ہیں، بہت لوگ مجھے کہتے ہیں کامنٹس میں اور انسٹاگرام میں، کہتے ہیں یار کیسے ہم ختم کریں، ہماری لائف وہ خراب ہوئی جا رہی ہے. ہوئے گی خراب کیونکہ آپ نیگیٹیوس میں اور فوکس کر رہے ہیں، آپ اس کو اور بڑا کر رہے ہیں، تو نیگیٹو اور بڑا ہو ہی جا رہا ہے، اس نے ختم نہیں ہونا. آپ ادھر اسٹیج میں ہو جائیں گے جب آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اس لیے لوگ بہت ہی ڈپریسڈ ہوتے ہیں اور ہو ہی جاتے ہیں، تو وہ بڑا ہو جائے گا نیگیٹو. جدھر آپ اٹینشن فوکس کرتے ہیں ادھر انرجی فلوز اور ادھر ریالٹی کریٹ ہوتی. تو آپ اگر فوکس کری جا رہے ہیں نیگیٹو میں تو آپ کو کیا ہوئے گا، نیگیٹو ہی ملے گا. تو آپ کی اگر 1% بھی ہے نا پازیٹیو، ادھر فوکس کریں، اس کو گرو کریں، اس کو بڑا کری جائیں، ادھر اٹینشن دیں، انرجی فلو ہوئے گی، ادھر ریالٹی کریٹ ہوئے گی. اس لیے اللہ کہتا ہے بی گریٹفل، بہت گریٹفل ہو کہ میں نے کیا آپ کو دیا ہے. جب آپ گریٹفل ہوگے، جب آپ اچھے میں پازیٹیو میں فوکس کرو گے تو اور وہ بڑا ہوئے گا اور اللہ دے گا. اللہ کہتا ہے گریٹفل ہو تو آپ کو میں اور دوں گا. مراقبہ کریں گے نا تو آپ کے بیٹا ویوز ہیں الفا ویوز ہو جائیں گے، اس کے بعد تھیرا ویوز ہو جائیں گے 1-2 گھنٹے کے بعد میڈیٹیشن یا مراقبہ کریں گے، کیونکہ وہ دیر لگتی ہے. بے شک سیدھا ہو جائے، بے شک 30 منٹس میں ہو جائے، 20 منٹس میں ہو جائے، لیکن آپ کو فیل ہوئے گا کہ آپ آ گئے ہیں ادھر ویوز پہ. تو ادھر ری پروگرام ہم مائنڈ کر سکتے ہیں، ادھر آپ کا ہیلنگ سٹارٹ ہوئے گی. تو پہلا ہے بیٹا ویوز، ادھر زیادہ تر لوگ رہتے ہیں الفا ویوز اور تھیرا ویوز میں جانا ہے ہم نے تو ہمیں مراقبہ کرنا پڑے گا. دل میں فوکس کر کے تھاٹس آئیں گے، ویوز کی طرح آتے ہیں، چلے جاتے ہیں، انہوں نے اٹینشن نہ دو. نیگیٹو پازیٹیو جو بھی ہے آپ کو بہت کوشش کریں گے کہ آپ نہ ادھر جاؤ، کیونکہ آپ ادھر چلے گئے آپ کی لائف چینج ہو جائے گی. تو 10-20 منٹ اپنے فوکس کرو. یہ تو ہے نہیں آتے ایئر نوز میں آتی ہے، ادھر آپ کو پتہ چل جائے گا. تو ادھر فوکس کرو اور ہارٹ میں فوکس کرو. تو اس طرح ہوئے گا، تھاٹس آئیں گے چلے جائیں گے، آئیں گے چلے جائیں گے. اگر آپ ادھر چلے بھی گئے نا تھاٹس میں، واپس آ جاؤ. یہ ریپ ہے، جس طرح جم نہیں کرتے، ریپ ہے، پھر سے چلے جاؤ واپس مراقبہ میں، پریزنس میں. اللہ کہتا ہے مجھے نا پتہ نہیں حدیث بھول گیا ہوں، لیکن کوئی دل کے ساتھ مجھے ریممبر کرو، وہ بہت اچھا ذکر ہے. تو یہ ہم یہی کر رہے ہیں، ہم کون سا کچھ اور کر رہے ہیں. اور الفا بیس میں جب پہنچ جاؤ گے تو آپ جو بھی مانگتے ہو، جو بھی آپ آس کرتے ہو، جو بھی آپ پریزنس کے ساتھ پوچھتے ہو، مانگتے ہو، وہ مل جاتا ہے آپ کو. کیونکہ اللہ آپ کے سامنے ہے، اللہ آپ کے بہت قریب ہے، کیونکہ آپ نے بہت وہ مراقبہ کیا ہے اور اب بہت نزدیک ہے. تو جب آپ کچھ بھی مانگتے ہو نا وہ پورا ہو جاتا ہے. بے شک ہر وقت کرو، کیونکہ آپ کی میڈیٹیشن دیر لگے گی وہ جانے میں، وہ سٹیج میں، کیونکہ آپ کے یہ ساروں کی برین واشنگ ہے، تھاٹس ہیں، فیلنگس ہیں، تو یہ دیر لگتی ہے. لیکن اگر آپ وہ ریچ کر دیتے ہو، میں نے ہزاروں مراقبہ کیے ہوئے ہیں، ہزاروں گھنٹے ہارٹ میں فوکس کر کے، اس لیے اب میرا وارمتھ آ جاتا ہے ہارٹ میں اور بلس آ جاتا ہے. تو بہت بینیفٹس ہیں. پہلے مجھے نا ڈیزیزز ہوتی تھی، اب وہ چلے گئی ہیں کیونکہ میں اب فوکس کرتا تھا. میں اصل میں کیا کروں. تو جب اللہ سے آپ کچھ بھی مانگتے ہو، اللہ کو کیا کرو، تھینک یو اللہ یہ دینے کے لیے مجھے، اور فیل کرو. اس کے بعد فیل کرنا ہے، ویژولائز کرنا ہے کہ آپ کو جو بھی مانگنا ہے نا، 1000 جو بھی ڈالر چاہیے، 2000 ڈالر چاہیے، جو آپ بلیو کر سکتے ہو، یقین رکھ سکتے ہو 100% کہ آپ کو وہ مل گیا یا مل جانا ہے. یہ ملینس نہ پوچھنا، کیونکہ آپ کو بلیو ہی نہیں ہے. اگر آپ 1000 مہینے کا کماتے ہو ڈالرز، تو 2000 مانگو، 1500 مانگو، یقین ہونا چاہیے کہ آپ وہ جو مانگ رہے ہو وہ مل جائے گا. اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ بلین مانگو، ٹریلین مانگو، کوئی نہیں ہے. آپ جو یقین رکھتے جو آپ کو ملے گا وہی ملے گا. تو آپ ادھر آپ کا ڈاؤٹ خراب کر رہا ہے آپ کی دعا میں، اللہ نہیں کر رہا. یقین ہونا چاہیے. جب آپ مانگتے ہو تو اللہ کو کہو تھینک یو اللہ، میں بہت گریٹفل ہوں آپ نے مجھے دیا. ویژولائز کرو یہ سین کہ آپ کو جو چاہیے نا وہ مل گیا ہے. ویژولائز کرو بہت ڈیٹیلز کے ساتھ. جس طرح آپ اگر 10,000 ڈالر چاہیے بینک اکاؤنٹ میں،
तो आप क्विक डिटेल रखो, 1 मिनट से थोड़ी होनी चाहिए विजुलाइजेशन, और रिपीट करते रहो विजुलाइजेशन जब रिलैक्सेशन स्टेट में चले जाते हो। तो फॉर एग्जांपल $10,000 चाहिए, सोफे में बैठे हुए हो जिधर आप हर रोज़ बैठते हो अपने घर में, उधर अपने बैंक अकाउंट में जा रहे हो, खोल रहे हो, वो कोड लिख रहे हो, जो भी कोड है बहुत रियलिस्टिक बना दो। उधर बैंक अकाउंट में चले गए, ओपन किया, उधर $10,000, और आप जा रहे हो अपनी मदर पे, अम्मी के पास जा रहे हो या भाई के पास, जो भी जो ज़्यादा इंप्रेशन देता है ना, जो कहते हैं ओ यार वाओ, जो ज़्यादा रिएक्टिव है, ये नहीं ओ थैंक यू। इमोशंस क्रिएट करने हैं, इमोशंस फ्रीक्वेंसी, ये इमोशंस हार्ट का एक्टिवेट करना है। विजुलाइजेशन बस टूल है हमें फील करने में। तो फील करो यार क्या बात है, ये मिल गया मुझे, ये देखो मामा या अम्मी जो भी कहना है, ये देखो मुझे मिल गया 10,000। अम्मी इतनी खुश हैं, बेशक रो रही हैं अगर आपकी अम्मी रोती हैं, और जब खुशी हो या जो भी है, रियलिस्टिक करो, रियलिस्टिक करो। आपकी अम्मी कह रही है यार क्या बात है, मेरा बहुत खुश हूँ, गले लग गई अम्मी आपकी। तो ये रिपीट करते रहो, और जब बहुत जिस तरह हो ना एफर्ट लग रही है तब रुक जाओ, क्योंकि एफर्ट होएगी ना, वो आपका सबकॉन्शियस माइंड नहीं है, वो आपका बेरा वेव्स है जो कोशिश कर रहा है। तो इसका ये मतलब होगा कि आपके बेरा वेव्स ही हैं, अल्फा वेव्स नहीं अभी। अल्फा वेव्स में क्या होता है आपको पता चल जाता है, आप बहुत रिलैक्स हो जाते हो, आप सो भी नहीं रहे लेकिन आप अवेक भी नहीं हो, बहुत रिलैक्सेशन स्टेट में हो, आप बिल्कुल अवेयर हो लेकिन बहुत रिलैक्स हो। वो फ्रीक्वेंसी या वो फीलिंग है जो आपको बस समझनी पड़ेगी। और ये जो जब करोगे ना 2 चीज़ें, नमाज और ये जिक्र, तो आपकी लाइफ बिल्कुल चेंज हो जाएगी। लेकिन क्या होता है, मुराकबा करने से आपके जो थॉट्स हैं वो काम हो जाते हैं, वो आप फोकस ज़्यादा कर सकते हो दुनिया में, मतलब दुनिया के टास्क में। तो नमाज करोगे तब आप फोकस कर सकते हो, आपको ट्रेन हो गया। जिस तरह जिम में आप नहीं होते, मसल बिल्ड होते हैं, आपका मसल थॉट्स वाला और टेंशन का मसल अब हो गया है ज़्यादा अच्छा, क्योंकि आप मुराकबा करते हैं। तो नमाज अब आप बिल्कुल फोकस के साथ कर सकते हैं, बिल्कुल प्रेजेंस के साथ कर सकते हैं, बिल्कुल अमेजिंगनेस के साथ कर सकते हैं। आप लव फील होगा, इतना काम होता है ना मुराकबा करके, या मैं ऐसे ही बहुत डीप रिलैक्सेशन में होता हूँ, उसके बाद नमाज पढ़ता हूँ, बहुत अच्छी नमाज होती है। इतना प्रेजेंस होता है, कोई थॉट्स नहीं होता, कोई थॉट्स नहीं होता, कोई कुछ भी नहीं होता, बस नथिंगनेस होती है। और जब नथिंगनेस होए तब अल्लाह होता है, क्योंकि जब सब कुछ रेस हो जाए तब अल्लाह रह जाता है। तो बहुत पीसफुल होती है नमाज और मुराकबा जब करें। लेकिन कितने मुस्लिम कर रहे हैं ये चीज़ें, और जब मैं ये चीज़ें बताऊँ तो ज़्यादातर मुस्लिम क्या कहते हैं, यार ये तो आप क्या कह रहे हो यार, मुझे नहीं अच्छा लगा, ये ना कहो, आपके भले के लिए। तो लोग अवॉइड कर देते हैं, तो मैं उनको फोकस ही नहीं करता, कि जिस तरह मैंने कहा था अभी स्टार्ट में वीडियो के, उनको नहीं समझा सकता। तो और क्या चाहिए, अच्छा, नेगेटिव थॉट्स और फीलिंग्स को कभी आपने नहीं देना भाव, मतलब अटेंशन नहीं देनी। जिधर आप अटेंशन देते हैं, जिधर आप फोकस करते हैं, उधर एनर्जी जाती है। तो आप समझ लें जिस तरह होते हैं ना डेवल्स, नेगेटिव इमोशंस और फीलिंग्स डेवल हैं, वो आपकी फीलिंग्स में और इमोशंस में फीड ऑफ करते हैं नेगेटिव एनर्जीज में, तो आप उनको और बड़ा करते हैं। इसलिए मैंने कहा था और बड़ा होते हैं। तो हर वक्त पॉजिटिव एनर्जी में, पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी में, लव में फोकस करें, ब्लिस में फोकस करें। अगर लाइफ ख़राब भी है, इग्नोर कर दें रियलिटी को। अगर बिल देने हैं, जो भी करना है, मैं अब इग्नोर कर सकता हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये जिस तरह होता नहीं है, जिस तरह मैंने कहा जिम में रैप्स जाते हैं, उस तरह आपको टाइम लगेगा ये सब कुछ करने में। मेरी लाइफ ख़राब भी जा रही हो, अब मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे पता है अल्लाह मेरा प्रोवाइडर है, अल्लाह मेरी टीचर है, अल्लाह सब कुछ है मेरे लिए, सब कुछ। मुझे कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई छू नहीं सकता नेगेटिव एनर्जीज, कुछ भी नहीं हो सकता मुझे, क्योंकि अल्लाह है। क्योंकि अल्लाह कहता है जब मेरे पे रिलाई करते हो मैं काफ़ी हूँ आपके लिए, काफ़ी से भी ज़्यादा, क्योंकि मुझे पता है काफ़ी से भी ज़्यादा अल्लाह है। अल्लाह किंग ऑफ द किंग्स है। जिससे होते नहीं प्रेसिडेंट्स, उनको कनेक्शंस आपके पास है, फ़ोन नंबर, तो आपको पता है कितने आप पावरफुल हैं। आपका प्रेसिडेंट है दोस्त, तो अगर आपका अल्लाह दोस्त है
تو سمجھ رہے ہیں. تو اس طرح کی فیلنگ تھاٹس ہونے چاہیے کہ یہ تو دنیا کچھ بھی نہیں, اچھا اللہ مایا ہے, ڈیول کا گراؤنڈ ہے. آؤٹ وی تھنک دا ڈیول, نپولین کہتا ہے یہ ڈیول جو ہے نا, یہ دنیا ڈیول کے کنٹرول میں ہے. اللہ الاؤ کرتا ہے ڈیول کو کرنے میں. تو اللہ جس طرح پتہ نہیں چلتا کہ کون ہے میرا سچا سرونٹ, وہ اس لیے ڈیول کو الاؤ کیا ہوا ہے یہ سب کچھ کرنے میں. اس لیے ڈیول کا راج ہے. مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈیول زیادہ پاورفل ہے اللہ سے, کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے سامنے, لیکن اللہ نے الاؤ کیا ہوا, اس لیے غلط زیادہ چیزیں ہو رہی ہیں اس دنیا میں. تو اس طرح یہ سمجھو کچھ بھی نہیں ہے یہ دنیا, چھایا ہے مایا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اللہ سب کچھ ہے. اللہ پہ میں ریلائی کرتا ہوں. اللہ میرے لیے کافی ہے, مجھے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب میں فوکس کرتا ہوں اللہ پہ, جب میں اللہ کو یاد کرتا ہوں, اللہ کہتا ہے مجھے وہ یاد کرے, میں اس کو یاد کروں گا. بہت کچھ ہے ورسز, لیکن آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا. اگر آپ ریالٹی میں کہتے ہیں نا کہ مجھے ہیپی کرو, مجھے فلفل کرو, مجھے اچھا بنا دو, مجھے اچھا گڈ لکنگ بنا دو, پیسے دے دو, ریالٹی کبھی نہیں دے گی جب تک اپنے آپ کو پہلے وہ نہیں دو گے چیز. جسے ہم کو چاہیے, پیسے چاہیے, اپنے آپ کو پہلے دو. تھینک یو اللہ یہ دینے کے لیے مجھے, اور اس میں جیو. اپنی دنیا میں ڈیلوژنل بن جاؤ, ڈیلو بن جاؤ. ہاں میرے پاس وہ ہے, ریالٹی مجھے کچھ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ میرے پاس ہے. اس کے بعد ریالٹی آپ کا نوکر ہے, وہ چینج ہوئے گی, تھوڑی دیر لگے گی لیکن چینج ہوئے گی. ابھی لائف ڈیلیڈ ہے کیونکہ آپ کا جو پاسٹ ورژن تھا وہ بہت خراب تھا. تو وہ ابھی اس لائف جو وہ اس کی ہے, آپ کی نہیں ہے. تو آپ کی لائف چینج ہو سکتی ہے جب اپنے آپ کو چینج کرو گے. اللہ کہتا ہے پھر میں آپ کی کنڈیشنز چینج کروں گا. تو دیر لگے گی, تھوڑی دیر, بے شک 1 ہفتہ, بے شک تھوڑی اور دیر, لیکن اس کے بعد آپ کی لائف چینج ہو جائے گی. میں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں لیکن ابھی کے لیے میری پرانی ویڈیوز دیکھو, دعا کے بارے میں بنائی ہے اور بھی بہت ویڈیوز بنائی ہیں. تو اگر آپ ادھر تک آ گئے ہو, آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ آپ بہت ریئر ہو کیونکہ زیادہ تر لوگ نکل جاتے ہیں. تو اگر آپ ادھر تک آ گئے ہو, کامنٹ میں لکھو کہ اللہ از مائی بیسٹ فرینڈ, اور آگے لکھو کہ آپ نے کیا سیکھا اس ویڈیو میں, یا کیا آپ کو چاہیے اگلی ویڈیو میں بناؤں. اور باقی ویڈیوز بھی میرے دیکھ لو. اور ابھی کے لیے اگر آپ کو انسٹاگرام میں کنیکٹ کرنا ہے یا کچھ میرے ڈسکرپشن چاہیے لنکس, وہ فرسٹ لنک ہے ڈسکرپشن میں. اور ابھی کے لیے اللہ حافظ.